کوئی بندہ مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے جمعہ کے دن اس وقت جب اذان ہو رہی ہے, تو ایسے میں اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کھڑا رہے اور کھڑا ہو کر اذان کا جواب دیتا رہے اور اس کے بعد نماز پڑھ کے بیٹھے, بلکہ جیسے ہی آپ داخل ہوتے ہیں آپ اگرچہ کہ اذان ہو رہی ہو نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں, دو رکعت سنت پڑھ کے بیٹھ جائیں, کیونکہ خطبہ جمعہ جو ہوتا ہے وہ دراصل اذان سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہم جانتے ہیں کہ خطبہ جمعہ کے دوران بھی اگر کوئی بندہ داخل ہوتا ہے تو اس کو نماز پڑھ کے بیٹھنے کا حکم ہے, تو بالکل ویسے ہی اذان ہوتے وقت بھی نماز پڑھ کر بیٹھ جانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ باقاعدہ اذان ہونے کا انتظار کرتے رہے, یہ ضروری نہیں ہے. بندہ جیسے ہی داخل ہوتا ہے اگرچہ اذان ہو رہی ہو دو رکعت سنت پڑھے اور بیٹھ جائے, یہ بہتر رہے گا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تبارك وتعالى في مقام آخر, فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. هر قسم کی تعریف و توصیف, حمد و ثنا, کبریائی, بڑائی, بزرگی, برتری, شان اور شوکت, عزت و جلالت, سب کچھ اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے, جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو پیدا کیا, ہمارا خالق ہے. خالق ہونے کے ساتھ ساتھ ہم سب کا مالک اور ہم سب کا رازق بھی ہے. بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر, بالخصوص آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن کو اللہ تبارک و تعالی نے آخری نبی اور رہتی دنیا تک کے لیے رحمت للعالمین اور ہدایت کا ایک سب سے بڑا ذریعہ بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. حاضرین مجلس,
قبل اس کے کہ میں باقاعدہ طور پر خطبہ جمعہ کا موضوع شروع کروں، ایک مسئلے کی وضاحت ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے جمعہ کے دن، اس وقت جب اذان ہو رہی ہے، تو ایسے میں اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کھڑا رہے اور کھڑا ہو کر اذان کا جواب دیتا رہے اور اس کے بعد نماز پڑھ کے بیٹھے، بلکہ جیسے ہی آپ داخل ہوتے ہیں، آپ اگرچہ کہ اذان ہو رہی ہو، نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، دو رکعت سنت پڑھ کے بیٹھ جائیں. کیونکہ خطبہ جمعہ جو ہوتا ہے وہ دراصل اذان سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہم جانتے ہیں کہ خطبہ جمعہ کے دوران بھی اگر کوئی بندہ داخل ہوتا ہے تو اس کو نماز پڑھ کے بیٹھنے کا حکم ہے. تو بالکل ویسے ہی اذان ہوتے وقت بھی نماز پڑھ کر بیٹھ جانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ باقاعدہ اذان ہونے کا انتظار کرتے رہے، یہ ضروری نہیں ہے. بندہ جیسے ہی داخل ہوتا ہے، اگرچہ اذان ہو رہی ہو، دو رکعت سنت پڑھے اور بیٹھ جائے، یہ بہتر رہے گا. محترم حاضرین، خطبہ جمعہ کی مناسبت سے آج انشاءاللہ ایک ایسی صفت کے تعلق سے میں آپ لوگوں کے سامنے گفتگو کروں گا جس صفت والوں کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی بڑی خوشخبری سنائی، اور جن سے ایک طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے اجر عظیم کا وعدہ کیا، بہتر اجر کا وعدہ کیا ہے. اور یہ ایک ایسی صفت ہے جس صفت کو ہر بندے مومن کو چاہیے کہ اس کے تعلق سے جانے، اس صفت کے بارے میں جانے، اور اپنے آپ کے اندر وہ صفت پیدا کرنے کی کوشش کرے. یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحج کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے، بلکہ آیت کا ایک ٹکڑا پڑھا، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا. یہ بات یاد رکھو کہ تمہارا معبود، معبود برحق، دراصل ایک ہی معبود ہے. تمہارا معبود، معبود برحق، دراصل ایک ہی معبود ہے. الہکم الہ واحد فلہ اسلموا، لہذا تم اسی معبود کے فرما بردار بنو، اسی معبود کو، اپنے آپ کو اسی معبود کے حوالے کرو، اور اسی کے مطیع اور فرما بردار بن کے رہو، اسی پر اسلام لے کر آؤ. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے جو بات بتائی، کہا، وبشر المخبتین، خوشخبری ہے، بشارت ہے مخبتین کے لیے. میں آپ کو بتاؤں گا کہ مخبتین کس کو کہتے ہیں. اس سے پہلے یہاں عربی کا یا علماء کا ایک قاعدہ جو ہے اس کو میں واضح کر دوں. اللہ تعالیٰ نے جو بات بتائی، وبشر المخبتین، کہ خوشخبری ہے مخبتین کے لیے، اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ نہیں بتایا کہ کس چیز کی خوشخبری ہے، کس بات کی خوشخبری ہے، کس کے تعلق سے خوشخبری دی جا رہی ہے. تو قاعدہ یہ ہے کہ اگر محذوف متعلق کو محذوف کر دیا جاتا ہے، یعنی جس چیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہے وہ متعلق اگر محذوف کر دیا جاتا ہے، تو اس کے اندر عموم کا فائدہ ہوتا ہے. اسی مثال کے ذریعے سے ہم سمجھ لیں اس بات کو. اللہ تعالیٰ نے یہ بات نہیں بتائی، بلکہ اس بات کو حذف کر دیا کہ کس چیز کی بشارت دی جا رہی ہے، تو اس بشارت کے اندر عموم کا فائدہ حاصل ہوتا ہے، یعنی ہر وہ بشارت اس کے اندر آ جاتی ہے جو بشارت کہلاتی ہے. دنیا اور آخرت کی ساری بشارتیں، دنیا اور آخرت میں پیدا ہونے والی ساری برکتیں، جس کو دیکھ کر بندہ خوش ہو جاتا ہے،
جس کو دیکھ کر بندہ جو ہے خوشی یعنی جس کو جس چیز کے ذریعے سے خوشی ملتی ہے وہ ساری چیزیں اس چیز کے اندر داخل ہو جاتی ہیں. تو یہ قاعدہ ہے کہ اگر متعلق کو محذوف کر دیا جاتا ہے حذف کر دیا جاتا ہے تو اس کے اندر عموم کا معنی پیدا ہوتا ہے یعنی ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہو جاتی ہیں, کسی چیز کے ساتھ قید نہیں کیا گیا ہے بلکہ مطلق طور پر اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ بشارت ہے مخبتین کے لیے. تو کون سی بشارت ہے؟ دنیا کے اندر بھی بشارت ہے, آخرت کے اندر بھی بشارت ہے. وہ ساری بشارتیں اس کے لیے ہیں جو دنیا کے اندر بندے کو مل سکتی ہیں اور آخرت کے اندر بھی بندے کو مل سکتی ہیں. ان ساری بشارتوں کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے کن لوگوں کے لیے کیا؟ مخبتین کے لیے کیا. مخبتین کیا ہے؟ مخبتین کا مطلب یہ ہے, مفسرین جو ہے الگ الگ معنی اس کے لکھے ہیں مگر ساروں کا معنی اور مفہوم تقریباً یہی ہے کہ مخبتین وہ لوگ ہیں جو اطمینان کے ساتھ رہتے ہیں اور اطمینان کے ساتھ اللہ کی طرف جھکے رہتے ہیں. اطمینان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی طرف جھکے رہتے ہیں, عاجزی اختیار کرتے ہیں اللہ کی خاطر. اللہ تبارک و تعالی کے لیے جھکنے والے جو بندے ہیں ایسے بندوں کو مخبتین اللہ تبارک و تعالی نے کہا ہے. اور ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ تبارک و تعالی کی خاطر جھکتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی کی خاطر عاجزی اختیار کرتے ہیں, انکساری اختیار کرتے ہیں, ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر کئی مقامات میں اللہ تعالی نے ان کی فضیلت بیان کی اور ان کا یعنی ان کے اس عمل کا فائدہ بتایا اور کہا. قرآن مجید کی دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. اللہ تعالیٰ نے کہا, ان الذين آمنوا جو لوگ ایمان لے کر آتے ہیں, ایمان لانے کے بعد وعملوا الصالحات نیک اعمال کرتے ہیں, وأخبتوا إلى ربهم اور اخبات جیسی صفت اختیار کرتے ہیں یعنی اپنے رب کے آگے جھکے رہتے ہیں, عاجزی اور انکساری اختیار کرتے ہیں, اولئک اصحاب الجنہ, اللہ نے کہا کہ یہی لوگ دراصل جنتی ہیں, یہی لوگ دراصل جنتی ہیں, ہم فیہا خالدون اور جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہاں مفسرین ایک بات یہ لکھتے ہیں کہ اگرچہ اخبات کی یہ صفت عمل صالح کے اندر شامل ہے یعنی بندے کا عاجزی اختیار کرنا اللہ کی خاطر, اللہ کے سامنے جھکا رہنا, دراصل یہ چیز عمل صالح کے اندر آلریڈی شامل ہے, اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ایمان عمل صالح کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس صفت کا ذکر کیا, ایمان کا ذکر کیا پھر عمل صالح کا ذکر کیا, عمل صالح کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پھر سے اس صفت کا ذکر کیا. تو مفسرین لکھتے ہیں کہ دراصل یہاں اس صفت کے اختیار کرنے والوں کا کی فضیلت کو بیان کرنا مقصد ہے کہ جو لوگ یہ فضیلت یعنی یہ صفت اختیار کرتے ہیں تو ان لوگوں کی فضیلت یہ ہے, عمل صالح کے اندر دراصل یہ چیز شامل ہے, اس کے باوجود اللہ تعالی نے الگ سے ذکر کیا کہ ان لوگوں کی فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے واضح کی اور کہا کہ یہی لوگ دراصل کیا ہیں؟ جنتی ہیں. تو محترم حاضرین گرامی, دراصل یہ جو صفت ہے اخبات والی صفت یعنی اللہ کے آگے جھک جانے اور عاجزی اور انکساری اختیار کرنے کی جو صفت ہے, دراصل اہل علم لکھتے ہیں کہ قرآن مجید پر بہتر انداز میں ایمان لانے اور اس کو سمجھ کر پڑھنے کا ایک دراصل نتیجہ ہے یعنی ایک ثمرہ ہے, ایک فائدہ اس چیز کا ہے کہ اگر بندہ قرآن مجید پر بحسن خوبی عمل کا ایمان لاتا ہے, ایمان لانے کے بعد اس کو سمجھ کر پڑھتا ہے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے, دراصل ایسے بندے کے اندر یہ صفت پیدا ہوتی ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الحج کے اندر ہی یہ بات بھی ارشاد فرمائی, کہا وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ. کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو وحی نازل فرمائی اور اس وحی کو اللہ تعالی نے ہر طرح سے حفاظت فرمائی تو اس کے وجوہات کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالی نے کہا تاکہ علم والے, وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ,
جو اوت العلم ہے یعنی جن کو علم دیا گیا ہے وہ لوگ اس بات کو جان لیں انہ الحق من ربہم کہ یہ دراصل یہ قرآن اللہ کی طرف سے حق اور وحی ہے اللہ کی طرف سے حق ہے وحی ہے فیؤمنوا بہ پھر اس کے بعد یعنی اس کے جان لینے کے بعد فیؤمنوا بہ اس پر ایمان لے کر آئیں ایمان کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہا فتخبت له قلوبهم کہ ایمان لائے پھر اس کے بعد ان کے دل اس کی طرف جھک جائیں اللہ کی طرف جھک جائیں تو یہاں دو چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں پہلی آیت جو میں نے پڑھی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا اخبتوا الى ربهم اخبتوا الى ربهم یعنی اللہ کی طرف جھکنا ایک معنی اللہ کی طرف جھکنا یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے عاجزی انکساری اختیار کرنا اللہ کی عبادت کرتے رہنا اللہ سے ڈر ڈر کے جینا یہ چیز دراصل ایک مسئلہ یہ ہے ایک معنی یہ ہے اخبتوا الى ربهم کا اور دوسری آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی فیؤمنوا بہ فتخبت له قلوبهم اللہ کے لیے دلوں کا جھک جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر کسی انسان کا جھک جانا ایک تو اللہ کے سامنے جھکنا اور دوسرا اللہ کے لیے جھکنا یعنی سارے ہی معاملات کے اندر عاجزی اور انکساری اختیار کرنا یعنی بندہ ایسا ہو کہ اس کا معاملہ جس کے ساتھ بھی ہو عاجزی اور انکساری والا معاملہ ہو گھمنڈی اور تکبر والا معاملہ اس کا نہ ہو بلکہ جس سے بھی ملتا ہے انکساری کے ساتھ ملتا ہے جس سے جو معاملہ کرتا ہے آسانی کا معاملہ کرتا ہے عاجزی والا معاملہ کرتا ہے نرمی والا معاملہ کرتا ہے اور یہ ساری چیزیں اللہ کی خاطر ہوتی ہیں اللہ کی خاطر ہوتی ہیں تو یہ دونوں ہی صفات اخبت اخبات کے اندر شامل ہیں یعنی اللہ کے آگے جھکنا اور اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرنا یہ دونوں ہی معنی اور مفہوم شامل ہیں اور اس کے علاوہ قرآن مجید کی اس آیت کے اندر وبشر المخبتین اللہ تبارک و تعالی نے جو کہا سورۃ الحج کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی جس کے اندر اللہ تعالی نے عاجزی اور انکساری اختیار کرنے والے مؤمنین کو خوشخبری سنائی تو انہی لوگوں کی کچھ صفات اللہ تبارک و تعالی نے اسی کے آگے والی آیت میں بتا دی کہ یہ مخبتین دراصل کون لوگ ہیں مخبتین کون ہیں اور ان کی کیا صفات ہیں جو عاجزی اور انکساری اللہ کی خاطر اختیار کرتے ہیں ان لوگوں کی دراصل صفات کیا ہیں ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ لوگ مخبتین میں شامل ہیں یا پھر ہم اپنے آپ کا جائزہ کیسے لے سکتے ہیں کہ میں مخبتین میں اللہ تعالیٰ نے جن کی خاطر خوشخبری سنائی ان مخبتین میں میں شامل ہوں یا نہیں ہوں اس کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ اور صفات کا آگے کی آیت میں ذکر فرمایا کہا کہ مخبتین کون ہیں وبشر المخبتین مخبتین وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ تبارک جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتیں ان لوگوں کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں وجیلت قلوبہم اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے دل لرز جاتے ہیں ان کے دل کیا ہوتے ہیں اللہ کی آیتوں کو سن کر لرزنے لگتے ہیں ڈرنے اور کانپنے لگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کو پڑھ کر اللہ کی آیتوں کو سمجھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ہم سے مخاطب ہے اللہ ہم سے کہہ رہا ہے یہ سوچ سمجھ کر جب اللہ کی آیتیں پڑھتے ہیں تو ان کے دل لرزنے لگتے ہیں کانپنے لگتے ہیں یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمائی اور کہا انما المؤمنون دوسری جگہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کا ذکر ان کے سامنے ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں سن کر ان کے دل لرزنے لگتے ہیں یہ پہلی صفت اور دوسری صفت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی آیت کے اندر ارشاد فرماتے ہوئے کہا وجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم دوسری صفت ان مخبتین کی یہ ہے کہ جو کچھ پریشانیاں اور مصیبتیں اس دنیا کے اندر ان کو پہنچتی ہیں ان ساری پریشانیوں کا بآسانی مقابلہ کرتے ہیں ان پر صبر کرتے ہیں اللہ کے ذات سے چونکہ ان کا توکل ہے اللہ کے ذات سے ان کا دل جڑا ہوا ہے تو صبر کرتے ہیں یہ دوسری علامت ہے اور تیسری علامت اللہ تعالیٰ نے کہا والمقیم الصلاۃ نماز قائم کرتے ہیں نماز کے ارکان شرائط اور اسی طرح سے واجبات اور اس کے علاوہ خشوع اور خضوع کا خیال کرتے ہوئے نمازوں کو قائم کرتے ہیں یہ تیسری صفت ان کی ہے اور چوتھی صفت جو بتائی اللہ تبارک و تعالی نے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ مخبتین وہ لوگ ہیں جو ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے لوگوں پر خرچ کرتے ہیں اور یہ چاروں صفت اگر آپ غور کر لیں چاروں صفت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو بات بتائی ہے وہ ساری کی ساری صفتیں
دل کے اندر عاجزی اور انکساری پیدا کرتی ہیں. دراصل یہی لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے جھکنے والے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اپنے اندر یہ بہترین صفات کو پیدا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ کرے کہ ہمارا یعنی ہم تمام لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ مخبتین میں شمار فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.